أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع ويزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. سورہ فاطر آج ہم شروع کر رہے ہیں. الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. فاطر السماوات والارض, فاطر کا معنی ہے بغیر مثال کے پیدا کرنے والا. ایک چیز کی پہلے مثال موجود ہو, نمونہ موجود ہو, تو اس طرح کی چیز بنانا کوئی اتنا مشکل کام نہیں. لیکن ایک ہے کہ ایک چیز کا سرے سے پہلے سے کوئی نمونہ ہی موجود نہ ہو. اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کی ذات وہ ہے جو آسمان اور زمین کو بغیر مثال کے پیدا کرنے والی ہے, یعنی پہلے ان کی کوئی مثال موجود نہیں تھی. الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. فاطر السماوات والارض جو پیدا کرنے والا ہے آسمان اور زمین کو بغیر مثال کے, جو پیدا کرنے والا ہے آسمان اور زمین کو بغیر مثال کے. جاعل الملائکت رسولا, بنانے والا ہے فرشتوں کو پیغام رساں. جاعل الملائکت رسولا, بنانے والا فرشتوں کو پیغام رساں. رسول پیغام رساں, پیغام پہنچانے والے. اولی اجنحتن پروں والے, اولی اجنحتن پروں والے. جناح پر کو کہتے ہیں, اس کی جمع اجنحا آتی ہے. اولی اجنحتن کا کیا معنی ہوا؟ پروں والے. جیسے زو مال کہتے ہیں بھائی, زو مال کیا معنی؟ مال والا. تو یہاں اسی سے زو کی جمع جو ہے من غیر لفظ ہی یہ اولی آتی ہے بھائی, اولو. اور اس کا وہی اعراب ہے اولو کا جیسے مسلمون کا تھا, حالت رفعی میں واو کے ساتھ آتا ہے اولو, اور حالت نسبی جری میں جیسے مسلمین بھائی, حالت نسبی جری میں یا کے ساتھ, اور حالت رفعی میں واو کے ساتھ مسلمون اور مسلمین. اسی طرح یہ حالت رفعی میں اولو اور حالت نسبی جری میں اولی. اولی اجنحتن پروں والے. مسنا دو دو, و ثلاثا اور تین تین, و رباع اور چار چار. اور یہ اولی اجنحتن یہ صفت ہے رسول کی, تو رسول منصوب ہے, تو یہ اولی بھی دراصل کیا ہے؟ منصوب ہے. البتہ اس کا نصب وہ بھی یا کے ساتھ ہی آتا ہے, جیسے کہ اس کا کسرہ کس کے ساتھ آتا ہے؟ یا کے ساتھ. اور یہ مسنا ثلاثا اور رباع یہ صفت ہے اجنحا کی بھائی, اجنحا. اور وہ مجرور ہے تو یہ بھی مجرور ہیں کہ وہ بنانے والا ہے فرشتوں کو ایسے پیغام رساں جو پروں والے ہیں, دو دو پر ہیں, دو دو تین تین اور چار چار پروں والے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ الحمدللہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں, فاطر السماوات والارض جو بغیر مثال کے بنانے والا ہے, بغیر مثال کے پیدا کرنے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو. جاعل الملائکت رسولا, بنانے والا ہے فرشتوں کو پیغام رساں. اولی اجنحت مثنا و ثلاث و رباع, دو دو تین تین اور چار چار پروں والے. تو اللہ نے جو فرشتے پیدا فرمائے ہیں, اللہ فرما رہے ہیں کہ بعض کے دو دو پر ہیں, بعض کے تین تین ہیں, بعض کے چار چار ہیں. اور صرف یہی نہیں کہ دو دو تین تین یا چار چار ہی ہیں, آگے اللہ فرماتے ہیں یزید فی الخلق ما یشاء, اللہ بڑھاتے ہیں پیدائش میں ما یشاء جو وہ چاہتے ہیں, جو وہ چاہتے ہیں. تو اس سے بھی اور زیادہ پروں والے ہیں. جیسے حضرت جبریل علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو دیکھا معراج کی رات کہ آپ کے 600 پر تھے بھائی، 600 پر، اور جن سے جواہرات اور موتی وغیرہ گر رہے تھے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہیں. تو اللہ وہ ذات ہے جس نے بنایا فرشتوں کو پیغام رساں، جو دو دو، تین تین اور چار چار پروں والے ہیں، اور اللہ بڑھاتے ہیں پیدائش کے اندر جو چاہتے ہیں، یعنی اس سے بھی زیادہ پروں والے ہیں. تو اللہ جو چاہتے ہیں، جس طرح چاہتے ہیں، ویسا پیدا فرماتے ہیں. تو بس بتلانا مقصد یہ ہے کہ مختلف ہیں بھائی فرشتے بھی، ان میں مختلف ہیں، کسی کے 2 پر ہیں، کسی کے 3 پر ہیں، کسی کے 4 ہیں، کسی کے ان سے بھی زیادہ ہیں. اللہ جس کے چاہتے ہیں پیدائش میں جتنی زیادتی چاہتے ہیں کرتے ہیں. ما یفتح اللہ للناس من رحمت، جو کھول دیں اللہ تعالی لوگوں کے لیے، من رحمت، رحمت میں سے، فلا ممسک لہا، تو کوئی نہیں روکنے والا اس رحمت کو. جو اللہ کھول دیں لوگوں کے لیے رحمت میں سے، تو اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. وما یمسک، اور جو اللہ روک لیں، فلا مرسل لہو، تو اسے کوئی بھیجنے والا نہیں. جو اللہ رحمت بندوں تک پہنچ کے لیے کھول دیں، جو بندوں تک پہنچانا چاہیں، اسے کوئی نہیں روک سکتا، اور جس کو روک لیں پھر اسے کوئی بھیج نہیں سکتا. وما یمسک، اور وہ جسے روک لیں، فلا مرسل لہ، تو کوئی اسے بھیج نہیں سکتا. من بعد ہی، اس اللہ کے بعد، اللہ کے بعد پھر کوئی اور کوئی اسے بھیج نہیں سکتا. وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست حکمت والے ہیں. ما یفتح اللہ للناس من رحمت، جو کچھ کھول دیں اللہ لوگوں کے لیے، من رحمت، اپنی رحمت میں سے، فلا ممسک لہا، تو اسے کوئی روکنے والا نہیں. ما یفتح بھائی، یہ ما یفتح اللہ للناس من رحمت، یہ ہے شرط، فلا ممسک لہا، یہ ہے اس کی جزا. اور شرط میں آیا ما یفعل مضارع آیا، تو یہ مجزوم ہے بھائی، مجزوم. اور پھر حابی ساکن، آگے لفظ اللہ کے شروع سے حمزہ وصل تو گر گیا، لام بھی ساکن بھائی، حابی ساکن، لام بھی ساکن، تو اب ساکن اذا حرکا، حرکا بالکسر، تو لہذا ہا کسرہ نیچے کسرہ آ گیا بھائی. ما یفتح اللہ للناس، جو کھول دیں اللہ لوگوں کے لیے، میں رحمت، رحمت میں سے، فلا ممسک لہا، تو اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے. اللہ جس رحمت کو لوگوں تک پہنچانے کا ارادہ کر لیں، جس رحمت کو لوگوں کے لیے کھول دیں، اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے. وما یمسک، اور جس کو، یہ دیکھو یہ پھر وہی شرط آ گئی بھائی، مجزوم ہے. وما یمسک، اور جو کچھ روک لیں اللہ، فلا مرسل لہ من بعدہ، تو کوئی نہیں ہے اس کو بھیجنے والا اس من بعدہ، ای من بعد اللہ، کس کے بعد؟ اللہ کے بعد، یعنی اللہ کے روکنے کے بعد اس کو کوئی اور بھیجنے والا نہیں ہے، کوئی اور اس کو نہیں بھیج سکتا پھر. من بعد ہی، اللہ کے بعد، یعنی اللہ کے روکنے کے بعد، اللہ کے روکنے کے بعد کوئی اسے بھیج نہیں سکتا. وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے، حکمت والے ہیں. یا ایوہ الناس، اے لوگو، اذکرو نعمت اللہ علیکم، یاد کرو تم اللہ کے احسانات کو، علیکم، اپنے اوپر، اللہ کی نعمت کو اپنے اوپر، یعنی اللہ کے احسانات کو اپنے اوپر یاد کرو. هل من خالق غیر اللہ، کیا ہے کوئی پیدا کرنے والا اللہ کے علاوہ، کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور پیدا کرنے والا ہے؟ یرزقکم من السماء والارض، رزق دیتا ہے وہ تمہیں آسمان، آسمان سے اور زمین سے، آسمان سے بارش برستی ہے، زمین سے پھر نباتات اگتی ہیں، فصلیں اگتی ہیں. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. فانا تؤفکون، پس کہاں تم پھیرے جاتے ہو، کہاں تم پلٹائے جاتے ہو، جب یہ تم بھی مانتے ہو کہ رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے، پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے، تو پھر کس طرح اوروں کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو،
کس طرف تم لوٹائے جاتے ہو؟ فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ تو کس طرف تم لوٹائے جاتے ہو؟ یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم اے لوگو یاد کرو اللہ کی نعمت کو اپنے اوپر، اللہ کے احسانات کو اپنے اوپر۔ هل من خالق غیر اللہ کیا ہے کوئی پیدا کرنے والا اللہ کے علاوہ؟ غیر اللہ یہ صفت ہے خالق کی، بھئی خالق یہ ہے موصوف اور غیر اللہ اس کی صفت ہے۔ اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ خالقین تو ہے مجرور اور غیر اللہ تو ہے مرفوع، یہ اس کی صفت کیسے؟ جواب یہ کہ یہ جو خالق پر لفظ من داخل ہے یہ من زائدہ ہے بھائی، یہ من کیا ہے؟ زائدہ ہے۔ اور تو یہ کلام یہ استفہام وغیرہ اور نفی میں کبھی کبھار یہ زائد ذکر کیا جاتا ہے، تو ورنہ یہ خالق جو ہے یہ مبتدا ہے بھائی۔ کیا ہے؟ اے هل خالق غیر اللہ، هل خالق غیر اللہ، تو یہ من زائد ہے۔ تو خالق لفظوں کے اعتبار سے تو مجرور، لیکن محل کے اعتبار سے یہ مرفوع ہے، یہ مبتدا ہے، تو لہذا غیر اللہ یہ صفت ہے خالق کی باعتبار محل کے بھائی، اس اعتبار سے، محل کے اعتبار سے، اور محل کے اعتبار سے تو خالق مرفوع ہے، تو صفت بھی کیا لائی گئی؟ مرفوع۔ تو لفظوں کی رعایت بھی رکھنا وہ بھی درست ہے اور محل کی رعایت رکھنا بھی درست، جو بھی طریقہ اختیار کیا جائے، تو یہاں پر محل کی رعایت کی گئی ہے بھائی۔ هل من خالق غیر اللہ کیا ہے کوئی خالق اللہ کے علاوہ؟ یرزقکم من السماء والارض جو رزق دیتا ہو تمہیں آسمان سے اور زمین سے۔ یہ سارا وہ استفہام چل رہا ہے، هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، یہ من میں نے بتایا من جارہ زائدہ ہے، خالقین لفظاً مجرور ہے لیکن محلاً مرفوع، دراصل یہ مبتدا ہے، اور یرزقکم من السماء والارض یہ اس کی خبر ہے۔ تو هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض کیا ہے کوئی اللہ کے علاوہ خالق جو تو رزق دیتا ہو تمہیں آسمان سے اور زمین سے؟ لا الہ الا ہو نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا۔ فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ پس کہاں تم پھیرے جاتے ہو؟ وَإِن يُكَذِّبُوكَ اور اگر یہ لوگ جھٹلاتے ہیں آپ کو، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے طور پر، وَإِن يُكَذِّبُوكَ اور اگر جھٹلاتے ہیں وہ لوگ، يُكَذِّبُوكَ کس کو؟ آپ کو۔ اور اگر وہ لوگ جھٹلاتے ہیں آپ کو، فقد کذبت رسل من قبلک تو تحقیق جھٹلائے گئے بہت سے رسول، من قبلک آپ سے پہلے، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کو جھٹلایا گیا اور ان کی قوم والوں نے ان کی تکذیب کی۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ اور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے تمام کام، اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں تمام کام، تمام امور اللہ کی طرف لوٹتے ہیں، تمام امور اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے، اور پھر وہ ان کا بدلہ دے گا، نیک عمل ہوئے تو اچھا بدلہ دے گا اور برے عمل ہوئے تو اس کے مطابق سزا ملے گی۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ اور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں تمام امور، یا اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے تمام امور۔ یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق اے لوگو یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے، یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ یہ جو ابھی ذکر ہوا کہ اللہ ہی کی طرف تمام امور لوٹائے جائیں گے، وہ پھر نیک اعمال کا اللہ بدلہ دیں گے اور برے اعمال کی سزا دیں گے، یہ اللہ کا یہ وعدہ سچا ہے۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا بس ہرگز دھوکے میں نہ ڈال دے تمہیں یہ دنیاوی زندگی، ولا یغرنکم اور تمہیں ہرگز دھوکے میں نہ ڈال دے، باللہ اللہ کے بارے میں، الغرور دھوکے میں ڈالنے والا یعنی شیطان،
या अय्युहन्ना सु इन्ना वादा अल्लाही हक्कुन, ए लोगो यकीनन अल्लाह का ये वादा सच्चा है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातु दुनिया, बस तुमको धोखे में न डाल दे दुनियावी जिंदगी। वला यगुर्रन्नकुम, और तुमको हरगिज धोखे में न डाल दे। बिल्लाही, अल्लाह के बारे में। अलगरूर, धोखे में डालने वाला, धोखे में डालने वाला यानी शैतान तुम्हें अल्लाह के बारे में धोखे में न डाल दे। वला यगुर्रन्नकुम, और हरगिज धोखे में न डाल दे तुम्हें। बिल्लाही, अल्लाह के बारे में। अलगरूर, धोखे में डालने वाला यानी शैतान। अल्लाह के हिलम, अल्लाह की बुर्दबारी, इसकी वजह से कहीं तुम्हें धोखे में डालने वाला यानी शैतान धोखे में न डाल दे। अल्लाह हर एक गुनाह पर फौरन पकड़ नहीं फरमाते, तो इससे शैतान तुम्हें धोखे में न डाल दे कि अल्लाह कुछ भी नहीं कहेंगे जो कुछ भी करते रहो। बल्कि ये अल्लाह का हिलम है, बुर्दबारी है कि इंसान गुनाह करता चला जाता है लेकिन अल्लाह की तरफ से पकड़ नहीं आती, उसे मोहलत दी जाती है, खूब मोहलत दी जाती है जिंदगी के अंदर, तो इससे धोखे में ना डाल दे तुम्हें शैतान। इन नशान अलकुम आदुवन, यकीनन शैतान तुम्हारा दुश्मन है। फत्तखिदूहु अदुवा, पस पकड़ो तुम उसे दुश्मन। यकीनन शैतान तुम्हारा दुश्मन है। फत्तखिदूहु अदुवा, तो तुम भी उसे दुश्मन पकड़ो यानी दुश्मन समझो, दुश्मन समझो। इन शैतान अलकुम अदुवन, यकीनन शैतान तुम्हारा दुश्मन है। फत्तखिदूहु अदुवा, पस तुम उसे दुश्मन ही समझो। इन्नमा यदउ हिज़्बहु, वो तो पुकारता है, बुलाता है। यदउ के माने बुलाना। इन्नमा यदउ हिज़्बहु, वो तो अपने ग्रोह ही को बुलाता है। हिज़्बहु, अपने ग्रोह को। हा जमीर राजे है शैतान को, अपने ग्रोह को, यानी शैतान अपने ग्रोह ही को बुलाता है। लियकूनो मिन अस्हाब सईर, ताकि वो हो जाए जहन्नुम दोजख वालों में से। सईर, भड़कती हुई आग, दोजख। लियकूनो, ताकि वो हो जाए मिन अस्हाब सईर, किस में से? दोजख वालों में से। तो इन पीछे इन्नमा आया, इन्नमा यदउ हिज़्बहु, कि शैतान अपने ही ग्रोह को पुकारता है। यानी शैतान का ग्रोह कौन सा? जो उसके रास्ते पर चलने वाले हैं, और जो वसाविस वो दिल में डालता है उन पर जो चलने वाले हैं, शिर्क पर के रास्ते को जो इख्तियार करने वाले हैं, तो शैतान तो अपने ही ग्रोह यानी अपने पैरवी करने वालों ही को पुकारने वाला है, उनको बुलाने वाला है। लियकून मिन अस्हाब सईर, ताकि वो दोजख वालों में से हो जाएं। अल्लदीन कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफर किया। लहुम आजाबुन शदीद, उनके लिए सख्त आजाब होगा। वल्लदीन आमनू व आमिलुस सालिहाती, और वो लोग जो ईमान लाए और अच्छे अमल किए। लहुम मगफिरतुन व अजरुन कबीर, उनके लिए मगफिरत है और बड़ा अजर है। الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے سخت عذاب ہے. والذين آمنوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے. لهم مغفرة وأجر كبير, ان کے لیے بخشش ہے اور بڑا اجر ہے. چلیے بس, بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.